बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश व खुरम होंगे। नाज़रीन कराम, साल 2021 की सबसे बड़ी मुलाकात होने जा रही है यूरोप के एक शहर ब्रसल्स में, और ये मुलाकात जो है ये अमरीकी सदर जो बाइडन और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन के दरमियान होने जा रही है। और ये एक ऐसे वक्त में मुलाकात हो रही है जब अमेरिका और तुर्की के ताल्लुकात आज की तारीख के सबसे लोएस्ट लेवल पर हैं, और अमेरिका जो है वो तुर्की के खिलाफ बहुत से इकदामात कर चुका है। और तैयब एर्दोआन अमरीकी सदर जो बाइडन के हवाले से ये कह चुके हैं कि हमें इससे पहले बहुत से अमरीकी सदूर के साथ काम करने का मौका मिला, बहुत से चैलेंजेस भी हुए, लेकिन इस मर्तबा जो कुछ भी हो रहा है ये मुख्तलिफ है। बाइडन के साथ काम करना मुश्किल हो चुका है, और ऐसे वक्त में पूरी दुनिया की नजरें जो हैं वो इस मुलाकात के ऊपर लगी हुई हैं, और किन किन बातों पर झगड़ा होने की तवक्को की जा रही है, आलमी माहिरीन क्या कह रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया इस वक्त क्या रिपोर्टिंग कर रहा है। नाज़रीन कराम, ये सारी की सारी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। 4-5 ऐसे मेन और प्रेसिंग इश्यूज हैं जो बाइडन और एर्दोआन की गुफ्तगू के बाद, उनकी मीटिंग के बाद मामलात को बेहतर करने के बजाय मामलात को ख़राब भी कर सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान, चाइना, रशिया और दीगर ममालिक जो हैं इस खत्ते के जिसमें हमारा मुल्क है, उनकी भी सारी नज़रें जो हैं वो इस मुलाकात पर लगी हुई हैं। मैं ये सारी की सारी तफसीलात नाज़रीन कराम आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। डिटेल में इसका पूरे का पूरा एनालिसिस जो है वो आपके सामने रखा जाएगा। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता चंद दिनों से जो बाइडन बहुत ज्यादा एक्टिव है, और जो बाइडन बरतानिया में G7 ग्रुप ऑफ 7 के समिट के लिए गए, वहां पर भी कंट्रोवर्सी बनी। चीन के खिलाफ इत्तेहाद बनाया इन 7 ममालिक ने, और चीन ने इन 7 ममालिक के इत्तेहाद को एक छोटा सा ग्रुप कहकर इन्हें इनकी वापस जो औकात है वो याद दिला दी। इसके बाद वहां पर बड़ी ज्यादा मुलाकातें की। जो बाइडन ने जो G7 ममालिक के सरबराहान है उन सब से मुलाकात की, क्वीन एलिजाबेथ से मिले, वहां पर बोरिस जॉनसन से मिले, एंजेला मर्केल जो है जर्मनी की चांसलर उनसे मिले। तो ये सब मुलाकातें जो है इस वक्त बड़ी अहम रुख इख्तियार कर गई हैं। अब चूंकि जो बाइडन जो है वो इस वक्त बरतानिया तो आ चुके थे, तो नेटो समिट हो रहा है जो कि यूरोप के शहर बेल्जियम में, मैं भी इस वक्त यूरोप में मौजूद हूं, करीब ही वो शहर है, और वहां पर नाज़रीन कराम ये समिट जो है ये होने जा रहा है जिसमें जो बाइडन भी शिरकत करेंगे। अब आलमी ताकतों के लिए अनफॉर्चुनेटली वो ना चाहते हुए भी, और उनकी बदकिस्मती ये भी है कि नेटो के अंदर तुर्की भी शामिल है। इसका वो बड़ी दफा इजहार भी करते हैं, वो तुर्की के ऊपर सैंक्शंस भी लगाते हैं, नेटो का रुकन होने की वजह से तुर्की को प्रेशराइज भी करते हैं। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन भी इस समिट के अंदर नाज़रीन कराम बाकायदा तौर पर शिरकत करने लगे हैं, और इस दौरान अब जो मुलाकात पूरी दुनिया की खबरों की जीनत बन चुकी है, पूरी दुनिया में हेडलाइंस क्रिएट कर रही है, वो है जो बाइडन और तैयब एर्दोआन की मुलाकात। इसमें 4-5 तो फैक्टर्स हैं जो कि तुर्की और अमेरिका के ताल्लुकात के अंदर बहुत बड़ी गिरावट का बाइस बने, लेकिन साथ ही साथ जो बाइडन का भी एक अपनी अकड़ जो है, और जो बाइडन का जो मुख्तलिफ ममालिक के मामलात में इंसानी हुकूक की चीज़ों और इन सब के ऊपर बातचीत करना, और फिर तैयब एर्दोआन का कोई बात ना सुनना और डट जाना जो है वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो इस सब के अंदर तलखी पैदा कर सकता है। अब जो खबरें भी आ रही हैं वो यही है। रॉयटर्स ने एक खबर दी कि एर्दोआन समिट विद बाइडन क्लाउडेड बाय बिटर डिस्प्यूट्स, यानी कि तैयब एर्दोआन का जो बाइडन के साथ समिट होगा ये बहुत ज्यादा इसके ऊपर मुख्तलिफ जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं और डिस्प्यूट्स हैं और फड्डे हैं उनके गहरे और स्याह बादल छाए हुए हैं, और ये कूल डाउन करने के बजाय बड़ा मेक और ब्रेक मोमेंट हो सकता है। इसमें मामलात ठंडे भी हो सकते हैं, लेकिन मामलात जो हैं वो खराब भी हो सकते हैं। और नाज़रीन कराम, मैं आपको ये भी बताऊं कि 3 महीने तक जो बाइडन ने इख्तिदार संभालने के बाद तैयब एर्दोआन के साथ राब्ता नहीं किया, और जब राब्ता भी किया अप्रैल के अंदर, तो वो किस लिए किया? कॉन्फिडेंस में लेने के लिए कि 1915 में एक कत्लेआम हुआ था आर्मेनिया के लोगों का,
اور امریکہ نے بالآخر اسے ایک جینوسائیڈ یعنی کہ قتل عام اور نسل کشی تسلیم کر لیا خلافت عثمانیہ کے اقدام کو. یعنی کہ بڑی ایک بٹر کال تھی, یعنی یہ کال بھی کرٹسی کال نہیں تھی, یہ کال یہ بتانے کے لیے تھی کہ بھیا تمہاری جو خلافت عثمانیہ ہے اس کے ساتھ ہم یہ کرنے والے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ طیب اردوان لگاتار یہ بیانات دے چکے ہیں, طیب اردوان لگاتار اس چیز کو ناظرین کرام رپورٹ کر چکے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ پرابلمز کریٹ کر رہا ہے. اب جو اس سب کے اندر چیزیں ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں کہ طیب اردوان نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم اس سے ضرور پوچھیں گے بائیڈن سے, ہم بائیڈن کا ضرور اس سے سوال پوچھیں گے کہ تم بتاؤ, میرے سے نہ پوچھو, کسی اور کا بنا بہانہ دو, تم یہ بتاؤ کہ آج امریکہ اور ترکی کے تعلقات ٹینس کیوں ہیں. اور یہ انہوں نے جون کے شروع میں ایک انٹرویو کے دوران کہا. اب جو ڈس ایگریمنٹس ہیں یعنی کہ ایشوز جو چل رہے ہیں وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ترکی جو ہے وہ رشین S-400 ایئر ڈیفنس بیٹریز جو ہے وہ خرید رہا ہے, اور امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ ترکی کیونکہ نیٹو کا رکن ہے, رشیا کا ایئر ڈیفنس سسٹم جب وہ لگائے گا, کیونکہ اس کے پاس امریکہ کی ٹیکنالوجی بھی ہے, ترکی کے پاس نیٹو کا رکن ہونے کی وجہ سے, تو وہ اس ٹیکنالوجی تک روس جو ہے وہ ایکسیس حاصل کر لے گا اور یہ کمپرومائز کرے گا US اسٹیلتھ جو طیارے F-35 اگر یہ ان کے ساتھ انہوں نے ڈپلوائے کر دی, یعنی اسی ایئر ڈیفنس سسٹم کے اندر اگر امریکہ کے دیے ہوئے طیارے ترکی نے لگا دیے پھر تو امریکہ ننگا ہو جائے گا اپنے سب سے بڑے جو حریف ہے اس کے سامنے, اور ان کا اصل چیز تو راز ہی ہوتے ہیں نا. تو اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے ترکی کا F-35 پروگرام جو ہے وہ بھی روکا, اور انقرہ کا جو ٹھیکہ تھا 100 پلینز کا اسے بھی ناظرین کرام اسے باقاعدہ طور پر انہوں نے کینسل کر دیا, جس پر ترکی جو ہے وہ $1 بلین کی کمپنسیشن کا کیس بھی کر چکا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ ترکی کی ڈیفنس انڈسٹری کے اوپر بائیڈن نے آتے ہی سینکشنز لگائیں, ان کے بہت سے بڑے لوگ جو ہیں ان کے اوپر انہوں نے باقاعدہ طور پر پابندیاں لگائیں عالمی سطح پر. اس کے ساتھ ہی ساتھ افغانستان کا معاملہ جو ہے وہ بھی ڈسکس ہوگا, اور افغانستان کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بھی ڈسکس ہوں گی. آپ کو پتا ہے کہ ترکی جو ہے اس نے آفر بھی کی تھی کہ ہم افغانستان کے ایئرپورٹ کی سیکیورٹی جو ہے وہ رکھنے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ افغان طالبان کو بہت کم ریزرویشنز ہوں گی صحیح, انہوں نے اس کا اظہار بھی کر دیا, انہوں نے کہا کہ کوئی بھی نہ آئے بے شک, اور یہ طیب اردوان کے لیے انہوں نے ایک پرابلم میں گھسنے سے بچانے کے لیے, کیونکہ نیٹو کے ممالک جو ہیں وہ ترکی کو آگے کر رہے تھے کہ آپ افغانستان میں جائیں, آپ مسلم ملک ہیں, آپ کی عزت ہے, اور افغان طالبان نے اس کی ریجیکشن کر کے ترکی کو اس بالکل پھنسی ہوئی سچویشن میں سے بھی نکال لیا ہے. اس کے علاوہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ترکی کے اوپر کرٹیسزم کرتی آئی ہے کہ یہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی ہیں, اور ایک عثمان کیوالا نام کا بزنس مین ہے جسے انہوں نے 2013 کے اندر ڈیٹین کیا تھا, گرفتار کیا تھا حکومت کے مخالف کانسپریسی اور پروپیگنڈے میں, تو امریکہ نے ترکی سے مطالبہ کیا ہے کہ آپ اسے بھی نکال دیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ جو دیگر چیزیں ہیں جس میں نیٹو کا ایشو ہے, جس میں بائیڈن نے جو سب سے بڑی چیز کی جس نے ترکی کے لوگوں کے دل دکھائے, وہ جس طرح میں نے آغاز میں آپ کو بتایا کہ 1915 کے اندر آرمینیا کے کچھ لوگ مارے گئے تھے جنگ کے اندر, اور اس سے پہلے جب اس دن کی یادگار ہوتی ہے تو تمام امریکی صدور اس پر افسوس کرتے ہیں, لیکن کیونکہ وہ خلافت عثمانیہ کی جنگ میں وہ سب مرے تھے تو اسے نسل کشی نہیں کہا جاتا. دیکھیں جنگ میں بندے تو مرتے ہیں, لیکن نسل کشی جو ہوتی ہے وہ ایک بہت بڑا الزام ہوتا ہے, جینوسائیڈ جو ہے وہ ایک سسٹمیٹک طریقہ ہوتا ہے. تو اس سب کے اندر بھی انہوں نے یہ بات کہی, اور امریکہ نے پہلی مرتبہ اس سال اپریل میں یہ تسلیم کیا اور اس چیز کے اوپر ٹھپا لگا دیا کہ, اور یہ سب ناظرین کرام کیوں ہو رہا تھا, اب آپ اسے ایک گریٹر گیم میں سمجھیں. جو بائیڈن جو ہے اس کے جب الیکشن کمپین چل رہی تھی اس کے دوران یہ ہوا کہ جب الیکشن کمپین چل رہی تھی اس کے دوران جو بائیڈن نے یہ کیا کہ ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں اس نے کہا کہ ہمیں ترکی کے اندر پولیٹیکل پارٹیز کو امپاور کرنا ہوگا اگر ہم طیب اردوان سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس وقت ترکی نے اس کے اوپر احتجاج بھی کیا تھا, ترکی نے اس کے اوپر اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ بھی پوری دنیا میں رجسٹر کروایا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ 2023 سے پہلے طیب اردوان جو ہے ان کے لیے پرابلمز کریٹ کرنا چاہتے ہیں, اور یہ بائیڈن کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہونے جا رہا ہے. لیکن اب یہ ملاقات جو ہے اس پر پوری دنیا کی نظریں, اس میں حالات کول ڈاؤن بھی ہو سکتے
رکھتے ہیں. لیکن ان دونوں لیڈرز کی اگر دیکھا جائے, بائیڈن اپنی ضد پہ اڑا ہوتا ہے لیکن طیب ایردوان جو ہیں وہ غیرت قومی کا سودا نہیں کرتے, وہ جو بھی وہ بات ادھر بتا کے آگے نکلتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ان کے خلاف جائیں گی اور یہ اس معاملے کو خراب بھی کر سکتی ہیں. آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹڈ رکھیں گے. کامنٹ سیکشن میں قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.